Bismillahirrahmanirrahim. Thorncliffe Park Mosque, Toronto, Canada. Today is Friday, 24th of Ramadan, 29th of November 2002. You are welcome to the session of questions and answers. Answers are given by Mufti Said Shahid Damad Barakatuhu. पहनने की इजाजत है, गलत सोने की अंगूठी पहनने की इजाजत नहीं। एक मिकदार में चांदी की अंगूठी पहनने की इजाजत है, सोने की अंगूठी पहनने की इजाजत नहीं है। धोखा है इनको। जिस तरह चांदी और सोने की अंगूठी पहनने की इजाजत है एक मिकदार में, ये गलत है। सोने की मुतलक कोई जेवर मुतलक कोई जेवर मर्द के लिए जायज नहीं, न अंगूठी न कोई और चैन है या कोई जेवर मर्द के लिए सोने का जायज नहीं। हाँ, चांदी की 4 ग्राम 4.25 ग्राम तक चांदी की अंगूठी की जाती है। तो क्या याकूत और मरजान के पहनने की क्या अहमियत है? कोई अहमियत नहीं, जबकि उसका जिक्र कुरान में है। जो कुरान में जितनी चीजों का जिक्र हो सबको पहनना जरूरी है, उसकी पहनने की अहमियत हो जाएगी। याकूत और मरजान का जिक्र कुरान में है, लिहाजा कुरान में जिसका भी जिक्र हो उसका पहनना जरूरी, पहनने की अहमियत पैदा होगी। तो कुरान में तो पत्थरों का भी जिक्र है, पत्थर ढोए फिरो। इसलिए तो मुहम्मद बात है। याकूत और मरजान तो पहनने की चीज है ही नहीं, वो तो और नौइयत का मादा होता है। लेकिन याकूत को अंगूठी वगैरह में जड़ करके लोग पहनते हैं। आप पहनना चाहें पहने, कौन मना कर रहा है? अहमियत कुछ नहीं है। शरीयत ने उसके पहनने की तरफ कोई इशारा नहीं किया कि इसको पहनोगे ये फायदे होंगे, ये होगा। ये तो लोगों ने फर्ज कर रखा है, ये लोगों का इल्म है। कुरान और हदीस में इस बारे में कुछ नहीं। ये लिखते हैं कि गोद लिए हुए बच्चे के हकीकी वालिद के नाम के बजाय जिसने गोद लिया है अपना नाम लिख सकता है? नहीं लिख सकता। जो उसका बाप है उसी का नाम लिखना। हजरत ज़ैद इब्न हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान के ये अहकाम नाजिल होने से पहले ज़ैद इब्न मोहम्मद कहलाते, लेकिन जब कुरान के ये अहकाम नाजिल हुए वो सब निस्बतें बदल दी गई। अब उनको ज़ैद इब्न हारिसा कहा जाता है, ज़ैद इब्न मोहम्मद नहीं कहा जाता। और कुरान करीम में है उदऊहुम लिआबाइहिम, उनको उनके बापों से पुकारो। फ़इन लम तअलमू आबाहुम, अगर किसी बच्चे का बाप मालूम न हो तो कुरान ने कहा फ़इन लम तअलमू आबाहुम फ़इख्वानुकुम फ़िद्दीन व मवालिकुम, तुम्हारा भाई, तुम्हारा गुलाम है या तुम्हारा आजाद किया हुआ गुलाम भाई है। तो अब यूं कर सकते हो, मैंने एक बच्चे को गोद लिया है, बच्चा इसका बाप को न मालूम, तो आप ये कह सकते हैं कि ज़ैदुन अखू फुलानिन। अखू फुलानिन कहने में कोई हर्ज नहीं, तमाम मुसलमान भाई भाई। या गुलाम है तो गोद लेने के बाद गुलाम तो रहता ही नहीं, आजाद हो जाता है। आजाद करके ही तो गोद लेगा। तो अब ये कहेंगे कि ज़ैदुन मौला फुलानिन, मौला कहकर अब उस जो गोद लेने वाला उसका नाम लो, अख कहकर भाई कहकर उनका नाम लो। लेकिन फादर बाप की सन ऑफ जाएगी, सन ऑफ उसी का नाम लिखना जरूरी है जिसका जो उसका हकीकी बाप। नमाजी के आगे से गुजरना कैसा है? बहुत बुरा है। कितनी सब आगे से गुजर सकते हैं जहां तक उसकी नजर न पहुंचे। नमाजी की नजर जहां तक नहीं पहुंच रही उतना आगे से नमाजी के सामने से गुजर सकते हैं। मस्जिद कबीर में, ये हमारी मस्जिद कबीर, बड़ी मस्जिद, ऐसी मस्जिद में इतना आगे से जहां तक उसकी नजर नहीं पहुंच रही इतना आगे से गुजर सकते। आंख बंद करके नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? खिलाफ औला है। अगर किसी को
بغیر حضور حاصل نہ ہوتا اور اس کی وجہ سے وہ کرے آنکھ بند کرے تو گنجائش، اور جہاں گنجائش کہا جائے وہ افضل کے مقابل جو شکل ہوتی ہے وہ گنجائش کہی جاتی ہے، یعنی یہ افضل نہیں، افضل ہے آنکھ کھلی رکھ کر کے نماز پڑھو۔ میں دیوبند میں حفظ کرتا تھا، جب دارالفتہ کا فتوے سیکھتا تھا، فتوے دارالفتہ میں پڑھتا تھا تب حفظ کرتا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت علامہ نے مجھ سے کہا کہ سعید تو کیا پڑھتا ہے، سنا مجھے کچھ؟ تو میں نے کہیں سے پڑھنا شروع کیا، ایک پاؤ میں نے سنا حضرت حافظ نہیں تھے، اب میں نے اٹھا پڑھا سیدھا پڑھا، حضرت کو کیا پتا، میں نے سے ایک پاؤ پڑھا، حضرت سنتے رہے۔ جب میں نے پورا بند کیا تو حضرت نے کہا، فرمایا کہ تو آنکھیں بند کر کے پڑھتا ہے، نماز بھی ایسے ہی پڑھا ہے۔ یہ مجھے تنبیہ کی، میں نے وہ جب پاؤ پڑھا پڑھتا سنا ہے تو میں نے آنکھیں بند کر کے پڑھا ہوگا۔ تو حضرت نے جب میں نے بند کیا تو حضرت نے تنبیہ کی کہ تو آنکھیں بند کر کے پڑھتا ہے، نماز بھی ایسے ہی پڑھا ہے۔ اس لیے یہ خلاف اولا ہے، بہتر نہیں ہے، مگر بعض مطلب لوگوں کا امام صاحب کو عادت پڑ جاتی ہے، ایسے مقتدیوں کو بھی عادت پڑ جاتی ہے، یہ عادت نکالنی چاہیے، کھلے آنکھ سے پڑھنا چاہیے۔ اس سلسلے میں ایک بوگس بات، ایک شخص کا انتقال ہوا اور قبر میں جب وہ پہنچا تو ایک بڑی خوبصورت عورت آئی مگر اندھی تھی، تو اس نے میت نے اسے پوچھا، تو بڑی خوبصورت ہے مگر اندھی کیوں ہے، تو کون ہے، بڑی خوبصورت ہے مگر تو اندھی ہے؟ اس نے کہا میں تیری نماز ہوں۔ اس نے کہا اندھی کیوں ہے؟ تو آنکھیں بند کر کے پڑھتا تھا نماز۔ یہ سر ایسا ہی قصہ ہے، اللہ جانا۔ مغرب کے وقت سے یا رات میں ناخن کاٹنا صحیح ہے اور صحیح سے بھی 2 انگشت اوپر ہے یا غلط ہے؟ کب کاٹنا چاہیے؟ جب آپ کہیں جائے کاٹو۔ یہ پرانے زمانے کی کچھ باتیں بوڑھی عورتوں نے لڑکیوں سے کام کروانے کے لیے، لڑکیوں کی تربیت کرنے کے لیے کچھ باتیں گھڑ رکھی تھی پرانی عورتوں نے۔ نمک مفت جیسا ہی تھا، تو چھوٹی بچیاں وہ ضائع کریں گے، گرائیں گے، تو ان بوڑھی عورتوں نے کہا دیکھو نمک نیچے گراؤ گے تو قیامت کے دن پلکوں سے اٹھانا پڑے گا۔ اب گھر کی بچیاں سب کچھ گرائیں گے مگر نمک نہیں گرائیں گے۔ ایسے ہی جھاڑو رات میں لگاؤ گے تو یوں ہو جائے گا، یوں کرو گے تو یوں ہو جائے گا۔ یہ سب پرانی بوڑھیوں نے بچیوں سے کام لینے کے لیے فارمولے تجویز کیے، شریعت میں قرآن اور حدیث میں اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ اور یہ جو بوڑھیوں کی باتیں تھی، جو تربیت کی اور اصلاح کی کتابیں ہیں جیسے پن نامہ ہے، منطق الطیر ہے، ان میں یہ سب باتیں ہیں، قرآن و حدیث میں ان باتوں کا کوئی ذکر نہیں۔ سورہ فلق میں لفظ فلق کا کیا مفہوم؟ فلق کے معنی صبح کے، صبح صادق کو یہ صبح کے معنی وہی فلق کے ہیں۔ لفظ فلق کے معنی ہے پھاڑنا، چیرنا، جیسے دانا ہے، دانا اللہ چیرتے ہیں، اندر سے پودا نکلتا ہے۔ اسی طریقے سے اندھیرا ہوتا ہے چاروں طرف، پوک پھٹتی ہے اور روشنی نمودار ہوتی ہے۔ فالق الاصباح، صبح کو نمودار کرنے والے، قرآن میں دوسری جگہ ہے، وہ فالق اسم فاعل ہے، فلق جو ہے مصدر ہے، معنی روشن صبح۔ قل اعوذ برب الفلق، آپ کہیے کہ میں صبح کے پروردگار کی پناہ چاہتا ہوں۔ اور سورہ اخلاص میں لفظ صمد کا کیا مفہوم ہے؟ صمد کے معنی ہیں باہما، جیسے احد کے معنی ہیں بے ہما۔ قل هو اللہ احد، آپ کہیے کہ اللہ بے ہما ہے۔ اللہ الصمد، اللہ باہما ہے۔ ہما کے معنی ہیں سب، اور بے ہما معنی سب کے بغیر یعنی اکیلے، اور باہما یعنی سب کے ساتھ، یعنی ان کے پاس ہر چیز ہے، وہ کسی چیز کے محتاج نہیں ہے۔ لہذا سمجھ کے معنی ہوئے بے نیاز، بے نیاز، جس کو کسی کی کوئی احتیاج، کسی چیز کی، کسی شخص کی کوئی احتیاج نہ ہو، اسے سمجھ کہتے ہیں۔ اصل معنی لفظ سمجھ کے اصل معنی ہے
पत्थर की चट्टान, ठोस, उंगली घुसाना चाहो अंदर नहीं घुस सकती। असल लफ्ज के माना ये है, वहां से अल्लाह की शान में ये लिया गया है। और इसकी तफसीर आगे है। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, यानी लम यलिद व लम यूलद, न अल्लाह ने किसी को जना और न वो जने गए। जो जना गया है वो माँ बाप का मोहताज है, माँ बाप के बगैर कैसे जनाया जाएगा। और जो जनता है वो औलाद का मोहताज है, जो जना जाता है वो माँ बाप का मोहताज है। माँ बाप होंगे जब भी तो जना जाएगा। अल्लाह बेनियाज है, वो जने नहीं गए, लम यूलद। और जो जनता है यानी उसकी औलाद होती है, वो औलाद का मोहताज है। देखो ये सुतून है, इसने औलाद पर हासिल करने के लिए न किसी पीर के पास तावीज लेने गया, न किसी कबीर पर गंडा लेने गया। क्यों? इसकी औलाद ही नहीं होती, उसको 45 घंटे करवाने की क्या जरूरत है? न उसके दिल में कभी ख्वाहिश पैदा होती कि मेरी औलाद हो। पर जो मखलूकात औलाद रखती है, मसलन इंसान औलाद होती है तो शादी होने के बाद में 1-2 साल तो सब्र करता है, उसके बाद फिर हाथ पैर मारना शुरू करता है औलाद के लिए। यहाँ तारीफ कराएगा, वहां दुआ कराएगा, यहाँ दे करेगा, वहां वो करेगा। और बाल औरतें तो औलाद न हो पागल हो जाती, दिमाग उनका मुतासिर होता है। फिर न हो, शादी न करे तो फिर प्लास्टिक का बच्चा उठाया फिरेगा। ये सब क्यों है? ये है औलाद होती है इसलिए, वो औलाद का मोहताज है। हमारी जो औलाद है तो हम औलाद के मोहताज हैं। औलाद न हो तो हमारा दिमाग खराब हो जाए। वो होकर हमें परेशान करती, वो होकर हमें परेशान करती, मगर हम भी उसके मोहताज हैं। अल्लाह औलाद के मोहताज है, लम यलिद, उन्होंने किसी को जना नहीं। वो न औलाद के मोहताज है, न माँ बाप के मोहताज है। ये मफहूम है, समझ। सुबहान का क्या मफहूम है? सुबहान के माना है पाक। पाक यानी गंदगी से पाक नहीं, उसको तो गंदगी से पाक को तो कहते हैं ताहिर। और सुबहान के माने हैं उयूब से पाक, यानी इंसान एक कमाल है, कमाल की जो जिद है, नुक्स, उस नुक्स से जो पाक है वो उस पाक के माने सुबहान के। सुबहान रब्बिल अजीम और सुबहान रब्बिल आला में क्या फर्क है? दिख रहा है, एक में अजीम है, एक में आला है, यही फर्क है। इतना मोटा सा फर्क भी अल्लाह के बंदे को नजर नहीं आ रहा। अजीम और आला में क्या निस्बत है? ये दो अलग अलग निस्बत है, सवा इनकी निस्बत है। क्या निस्बत है? तुम निस्बतें जानते हो जो मैं तुम्हें बताऊंगा? निस्बतें 4 होती, कोई जानता है इस मजमे? क्या निस्बत है? लफ्ज निस्बत सुना है, लिहाजा ये सब बेकार सवाल है। अरबी जुबान तो जानते नहीं, समझ और फलक के माना तो जानते नहीं, और निस्बतें 2 लफ्जों में पूछ रहे हैं। ये तो किसी लैंग्वेज का बहुत गहरा इल्म है। या अंग्रेजी के 2 लफ्ज लाकर आप बताए कि इन 2 लफ्जों में क्या फर्क है, इनके माना में क्या, ये तो किसी जुबान का गहरा इल्म हो तभी इस चीज को आदमी समझ सकता है। अब ये साफ फलक और समझ के माना तो जानते नहीं, और इन 2 जुमलों के दरमियान में निस्बत पूछ रहे हैं कि अजीम और आला में क्या निस्बत है। ये समझो कि डिग्री का फर्क, अजीम से आला ऊपर की डिग्री। ऐसी बात पूछे जो किसी का काम की हो। बाद लोग सवाल करते हैं दीन इस्लाम में मन्नत की क्या अहमियत हासिल? कोई अहमियत हासिल। मसलन अगर एक शख्स ने मन्नत मांगी कि उसका खुला काम हो जाएगा तो वो 10 लोगों को खाना खिलाएगा या 40 दिन का एहतिकाफ करेगा, पूरा हो। ऐसे मन्नत मानी और फिर वो काम हो गया तो ये मन्नत के मुताबिक 40 दिन का एहतिकाफ करना वाजिब है और 10 मिस्किनों को खाना खिलाना वाजिब है। काम हो जाए तो कुरान करीम में है वलयूफू नुज़ूरहुम, हज की जो आयतें हैं सूरे हज में, इन सूरे हज की आयतों के ज़िम्न में ये कल इरशाद पाक आया वलयूफू नुज़ूरहुम, और ताकि जो तुमने मन्नतें मानी हैं वो मन्नतें वहां मक्का पहुंच कर पूरी करो। बस कुरान करीम में तो
मन्नत का इतना ही जिक्र है, इससे आगे कोई नहीं। हदीस शरीफ में, बुखारी शरीफ की हदीस है, उसमें यह फरमाया कि मन्नत मानने से तकदीर नहीं बदलती, जो कुछ अल्लाह ने तय किया है वही होना है। लड़का बीमार हो, ये मरेगा या जिएगा, तंदुरुस्त हो जाएगा, जो किस्मत में अल्लाह ने मुकद्दर किया वही हो। माँ बाप के मन्नत मानने से तकदीर नहीं बदलती, अलबत्ता इस तरह से मन्नत के जरिए से अल्लाह ताला बखील के जेब में से माल निकाल लेते। यूं तो गरीब को खिलाता नहीं, लौंडा बीमार हुआ, लड़का बीमार हुआ, जग मार के मन्नत मानेगा, फिर अल्लाह शिफा हो जाएगी और चल गरीबों को खिला। और उसकी शिफा तो मुकद्दर थी, वो मन्नत न मानता तो भी शिफा पाता। मगर इस तरह से अल्लाह ताला ने उसके जेब से, बखील के जेब से माल निकलवा दिया। इमाम बुखारी अलैहिर्रहमान ने और दूसरे मुहद्दिसीन ने उस पर बाब कायम किया है, बाब कराहियतिन नज़र, मन्नत मानना मकरूह। क्योंकि हुजूर ये फरमा रहे हैं कि मन्नत से कुछ नहीं होता, तकदीर नहीं बदलती। इस मन्नत के जरिए अल्लाह बखील के जेब में से माल निकालते। इसलिए मुहद्दिसीन ने इस पर बाब कायम किया है, बाब कराहियतिन नज़र, मन्नत मानना मकरूह। बुखारी में भी यही बाब है, उसके तहत में यह हदीस। उसके बाद मसला समझो, मन्नत दो है, एक मुनजज और एक मुअल्लक। मुनजज मन्नत शरीयत में पसंदीदा है और मुअल्लक मन्नत नापसंदीदा है। नापसंदीदा यानी मकरूह तंजीही है, मकरूह तहरीमी नहीं, गुनाह नहीं, लेकिन खिलाफ औला है। नजर मुनजज क्या है? आदमी बगैर किसी काम को साथ मुअल्लक किए बगैर किसी इबादत के करने की मन्नत मानी। मसलन उसने ये कहा कि वो अल्लाह के लिए 20 नफलें पढ़े, बस ये मन्नत पसंद है अल्लाह। उसने मन्नत मानी कि वो $25 गरीबों को दे अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए ये लफ्ज बोला और मन्नत हो गई। अरबी का लफ्ज है लिल्लाह। लिल्लाह बोलकर जो बात कहेगा मन्नत हो जाएगी। उर्दू में लिल्लाह का मफहूम अल्लाह के लिए, वो कहता है क्या? वो तो कहेगा मैं, लफ्ज मैं बोलेगा, मगर मैं नहीं बोलता। ऐसी जगह पर अपना मैं नहीं बोलना चाहिए, वो बोलना चाहिए। उस शख्स ने ये कहा कि अगर कुछ नहीं, उसने कहा कि वो लफ्ज वो नहीं बोलेगा, मैं बोलेगा, मैं बोलेगा कि मैं अल्लाह के लिए 20 नफलें पढ़ूंगा। मन्नत होगी, अब 20 नफलें पढ़ना वाजिब। इतना जुमला कहती। उसने कहा कि मैं अल्लाह के लिए $50 गरीबों को दूंगा, बस ये जुमला पूरा होते ही $50 देना वाजिब। ये नजरे मुंजज है और शरीयत को पसंद है। और वलयूफू नुजूरहुम का मिसदाक यही है कि अल्लाह ने करना है कि हज में जाओ और वहां जाकर अपनी मन्नत नजरें पूरी करो। वो नजरें यही। इससे इस नजर से फायदा क्या है? 20 नफलें चाहे पढ़े चाहे न पढ़े, लेकिन जब ये जुमला कह दिया और मन्नत हो गई तो अब वो 20 नफलें वाजिब हो गई। अब जट मार के पढ़ दूं, ये मन्नत का फायदा हो। अगर मन्नत न मानता तो पढ़ता भी, नहीं भी पढ़ता, नफल है को पढ़ना जरूरी थोड़ा है, लेकिन मैयत मानने से वो इबादत वाजिब हो गई। अब ला महाला पढ़नी। मन्नत माने बगैर वो $50 गरीब को देता भी और नहीं भी देता। लेकिन जब उसने मन्नत मान ली और ये कह दिया कि मैं अल्लाह के लिए $50 गरीबों को दूंगा, अब देना वाजिब हो गया। जैसे ज़कात वाजिब है, ऐसा ही ये 50 देना वाजिब हो। तो चूंकि नफल को अपने ऊपर आदमी लाजिम करता है, लाजिम करके उसको इबादतों को अदा करता है, जैसे शरीयत को ये मन्नत को पसंद। और एक दूसरी किस्म है नजरे मुअल्लक, यानी अल्लाह पाक से सौदेबाजी करता है। अल्लाह पाक से सौदेबाजी, अल्लाह मियां मेरे लड़के को आप ठीक कर दे, तुम्हें गरीबों को 5 गरीबों को खिला दो, अल्लाह में सौदेबाजी हुई।
یہ منت ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ منت سے کچھ نہیں ہوتا ہے، اس سے تقدیر نہیں چلتی ہے، جو کچھ تقدیر میں ہے وہ ہوگا، مگر اللہ تعالیٰ اس طرح منت کے ذریعے سے بخیل کے جیب میں سے پیسہ نکالتا ہے، اور اسی منت کو محدثین نے مکروہ کہا ہے اور باب قائم کیا ہے۔ لہذا ایسی منت نہیں، اللہ کے بچہ بیمار ہے، تم چاہتے ہو شفا ہو، بچے کی طرف صدقہ دو، سودا کیوں سودے بازی کیوں کرتے ہو؟ اللہ صدقہ دو، بھلا کرانے کا اللہ اس کی بھلا کر رہا ہے، صدقہ دو، غریبوں کو پہنچاؤ۔ کہ نہیں پہلے آپ صحیح میرے لڑکے کو صحیح کریں تب میں غریبوں کو کھلاؤں، سودے بازی۔ جیسا ہی ہوا، بھائی پہاڑیا تھے افریقہ میں، جماعت تبلیغ کے امیر تھے، وہ میرے بہت پرانے دوستوں میں سے تھے، انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ بہت ہی بلند درجے فرمایا ان کے۔ انہوں نے مجھے سنایا کہ ہم فلسطین جماعت لے کر گئے تو قریہ خلیل ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر ہے، کہتے ہیں اللہ صرف نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر متعین ہے جس پر تم قسم کھانا چاہو کھا سکتے، حضور کے علاوہ کسی نبی کی کوئی قبر یقینی طور پر متعین نہیں، کسی پیغمبر۔ یہ مشہور ہے کہ یہ ہے، صرف حضور کی قبر متعین ہے، یہ حضور کی قبر ہے، اور ایسا یقینی ہے کہ چاہے قسم کھا لو، حضور کے علاوہ کسی نبی کی کوئی متعین طور پر یقینی طور پر دنیا میں کہیں خبر نہیں۔ اسی طرح سے صرف 4 مسجدیں نبیوں کی بنائی ہوئی، اس زمین پہ جتنی مسجدیں ہیں ان میں سے صرف 4 مسجدیں بالیقین نبیوں کی بنائی ہوئی، مکہ کی مسجد حرام، مدینہ کی مسجد نبوی، مدینہ کی مسجد قباء اور بیت المقدس، فلسطین میں بیت المقدس، یہ 4 مسجدیں بالیقین نبیوں کی بنائی ہوئی، ان کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو قریہ خلیل ہے جہاں کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خبر ہے، وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا ہم جماعت لے کر گئے، مسجد میں کوئی ہے ہی، تو ہم نے گاؤں میں گشت کیا، کوئی بہت بڑا گاؤں نہیں، چھوٹا گاؤں میں گشت کیا، لوگوں سے کہا بھی مسجد میں آؤ، تو لوگوں نے جواب دیا کہ اللہ پاک نے ہمارا قبلہ ہم سے لے کر ہمارے دشمنوں کو دے دیا ہے، یہودیوں، پہلے اللہ نے ہمارا قبلہ واپس کریں تب ہم مسجد میں نماز پڑھنے ہیں، یہ جواب دیا انہوں نے، اور نہیں آئے، یہ کہا کہ ہمارا قبلہ اللہ نے ہم سے لے کر یہودیوں کو ہمارے دشمنوں کو دے دیا ہے، پہلے اللہ نے ہمارا قبلہ واپس کریں ہمیں تو ہم مسجد میں نماز پڑھنے آئیں گے۔ تو یہ بھی تو ایسا ہی ہوا کہ میرے لڑکے کو آپ ٹھیک کریں تو میں 10 غریبوں کو کھلاؤں، ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سیدھا ہے، بچہ بیمار صدقہ خیرات بلا چلتی ہے، خیراتوں سے بلا چلتی ہے، خیرات صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ خواتین کا مساجد میں آ کر نماز پڑھنے کی کیا اہمیت؟ کوئی اہمیت نہیں۔ کیا یہ خواتین کے فرائض میں شامل ہے؟ نہیں، حضور کے زمانے میں بھی خواتین کے فرائض میں یہ بات شامل نہیں۔ خیر یہ سوالات تو ختم ہو گئے۔ ایک چیز میں برابر دیکھتا ہوں لوگ کوتاہی اس میں کرتے ہیں، آج ہی عصر کی نماز میں میرے قریب ایک صاحب کھڑے تھے جو شروع میں تو بالکل صحیح صف میں کھڑے ہیں، لیکن نماز ختم ہوتے ہوتے آدھا قدم پیچھے چلے اور ساری سب مختلف ہو گئی۔ اس لیے میرے بھائیوں صفیں درست کرو، بہت میں بار بار دیکھتا ہوں کہ صفیں ہماری صحیح نہیں۔ حدیث شریف میں یہ ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے اور حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اقیموا صفوفکم فانی اراکم وراء ظہری، اپنی صفیں درست کرو، میں تمہیں پیچھے بھی دیکھتا ہوں کہ تمہاری صفیں صحیح ہیں گڑبڑ۔ یہ حضور کے معجزات میں سے کہ حضور آنکھوں سے اس آگے دیکھتے، انہی آنکھوں سے پیچھے بھی دیکھتے، یہ حضور کے معجزات میں سے۔ اور آپ کہیں گے کہ ان آنکھوں سے آگے دکھتے پیچھے کیسے دیکھے گا؟ آپ لوگ تو اس کو ڈرائیونگ کرتے ہیں تو چاروں طرف دیکھتے، یوں ہی دیکھتے رہتے ہیں، یہ سے ادھر بھی دیکھ لیا، ادھر سے یوں بھی دیکھ لیا، ادھر سے یوں بھی دیکھ لیا، ادھر سے یوں بھی دیکھ لیا، بس اب آنکھیں آپ کی آگے ہیں۔ آپ جب ڈرائیونگ کرتے ہیں تو آنکھیں آپ کی آگے ہی ہیں،
اور اس مرر سے پیچھے دیکھ لیا، اس مرر سے ادھر دیکھ لیا، اس مرر سے ادھر دیکھ لیا، اور آنکھیں آپ کے سامنے ہی ہیں اور سب دیکھ رہے ہیں۔ تو جب آپ کے انسانوں کے لگائے ہوئے مرر سے آپ آگے دیکھتے ہوئے چاروں طرف دیکھ سکتے ہیں تو کیا اللہ کے نبی نہیں دیکھ سکتے؟ اس لیے حضور کے معجزات میں سے ہے، حضور پیچھے بھی دیکھتے تھے، تو حضور نے فرمایا اقیموا صفوفکم فانی اراکم وراء ظہری۔ حضرت انس اور حضرت نعمان بن بشیر دونوں حضرات یہ فرماتے ہیں، بخاری میں یہ روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور کے اس ارشاد کی وجہ سے میں دیکھتا تھا کہ صحابہ سب بندی اس طرح سے کرتے تھے کہ کندھے سے کندھا لگاتے تھے، گھٹنے سے گھٹنا لگاتے تھے، ٹخنے سے ٹخنا لگاتے تھے، اوپر سے نیچے تو 3 عضووں میں مطلب ہے، کندھے سے کندھا برابر، بیچ میں گھٹنے سے گھٹنا لگاتے تھے اور نیچے یہ ٹخنا، ٹخنے سے ٹخنا لگاتے تھے، نہایت سے سب سیدھی ہو جائے۔ یہ اس حدیث کے بعد یہ ٹکڑا ہے جسے بہت سے لوگ غلط سمجھتے ہیں اور وہ یوں ٹانگیں چوڑی کر کے کھڑے ہوتے ہیں اور کھڑے ہو کر کے بھی ایک دوسرے کے پیروں پر پیر چڑھاتے ہیں اور پھر بھی حدیث پر عمل نہیں کر سکتے کیونکہ وہ یہ انگلیاں لگاتے ہیں۔ انگلیاں لگانے کا حدیث میں کہیں ذکر نہیں، انگلیاں لگانے کا حدیث میں کہیں ذکر نہیں، حدیث میں قدم کا ذکر ہے، قدم یہاں سے لے کر یہاں تک کا پورا قدم ہے، کیا 3 لفظ ہیں، قدم یہاں سے یہاں تک، ٹخنا یہ ٹخنا سے لگانا اور کندھا کندھے سے لگانا، ایک ہی حدیث میں 3 لفظ ہیں۔ اور یہ حضرات جو کچھ بعض لوگ پیر چوڑے کر کے لگاتے ہیں اور صرف انگلیاں لگاتے ہیں، سارا قدم تو لگ نہیں سکتا، اور سارا قدم لگنے کے ساتھ ٹخنا چپکاؤ گے تو مردہ بنو گے جب ٹخنے چپکے۔ در حقیقت یہ لوگ حدیث کو سمجھتے ہی نہیں ہیں، غلط سمجھتے ہیں۔ وہ حدیث کا پہلا جز ہے، حضرت انس اور حضرت نعمان دونوں یہ کہہ رہے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ اقیموا صفوفکم، اپنی صفیں سیدھی کرو، فانی اراکم وراء ظہری، میں آپ لوگوں کو اپنی پیٹھ پیچھے دیکھتا ہوں۔ بس عربی میں فا ہے، بس میں صحابہ کو دیکھتا تھا، یہ راوی کہہ رہے ہیں، بس میں صحابہ کو دیکھتا تھا کہ کندھا کندھے کے سے چپکاتے تھے، گھٹنا گھٹنے سے چپکاتے تھے اور ٹخنا ٹخنے سے چپکاتے تھے اور قدم قدم سے چپکاتے تھے۔ یہ سب سیدھی کرنے کا ایک طریقہ ہے، اگر یہ سارے اعضاء ایک دوسرے کے مقابل ہو جائیں تو سب بالکل سیدھی ہو جائے گی۔ پھر دیکھو یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ حضور کے زمانے میں مسجد نبوی میں کچا مٹی تھی، کوئی فرش نہیں تھا، کوئی سقف نہیں تھی، کچھ نہیں تھا، ایسے ہی پڑتے۔ اب ایسی جگہ پر سب سیدھی کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ سب سیدھی کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ اوپر کندھے سے کندھا برابر ہو جائے، آگے پیچھے کندھے میں بیچ میں ٹخنا گھٹنا گھٹنے کے برابر ہو جائے، بالکل نیچے ٹخنا ٹخنے کے برابر ہو جائے، اور بالکل برابر کرنے کے لیے ملا کر کے بھی چاہو دیکھو، اور ملا کر کے دیکھ کر کے بالکل گھٹنا گھٹنے ٹخنا ٹخنے سے مل گیا، ملا کر کے پھر صحیح طریقے پر کھڑے ہوئے۔ یہ سب صحیح کرنے کا طریقہ تھا اس وقت۔ پھر بعد میں مختلف طریقے ہو گئے، جیسے اب ہمارے یہاں سب ہے اور سب کا یہ جو نشان ہے، یہ جو 2 ہے اور یہ سب یہاں ختم ہوتی ہے، یہ سب یہاں ختم ہوتی ہے، تو اب اس پر آپ کی ایڑی آ جائے اور سب کی ایڑی اس پر آ جائے، سب صحیح ہو جائے۔ اب اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ میرا کندھا دوسرے کے کندھے کے بالکل مقابل ہے یا آگے پیچھے، نیچے ٹخنوں کو بھی دیکھو۔ باقی اب ٹخنوں کی زیادہ اہمیت اس لیے نہیں رہی کہ یہ صفوں کے ذریعے سے خود پیروں میں محسوس ہو جاتا ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں۔ جب ہر آدمی اس کے اپنی صف کے بالکل کنارے پر کھڑا ہوگا سارے، تو سب سیدھی ہو جائے گی۔ تو ہم جب صفیں بناتے ہیں تو شروع میں تو صحیح ہوتے ہیں، پھر بعض لوگ یا تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں یا آگے بڑھ جاتے ہیں۔ میں نے دیکھا بعض لوگوں کو کہ نماز پوری ہوتے ہوتے آدھا قدم آگے بڑھ گیا ایک آدمی، ساری سب بگاڑ گئی، یا نماز پوری ہوتے ہوتے ایک آدمی آدھا قدم پیچھے ہٹ گئے تو ساری نماز ساری سب بگاڑ گئی، اور سب بگڑ گئی نماز ناقص ہو، سب بگڑ جانے سے نماز ناقص ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں، صفوں کو درست کرنے کا طریقہ سیکھو، اور
اس کا اہتمام کرو، اور جہاں کھڑے رہو وہیں گڑ جاؤ، وہاں سے آگے پیچھے مت ہٹو۔ نماز شروع کرتے وقت جب سب سیدھی کی گئی اور جہاں کھڑا ہوا نماز گویا وہاں چپک گیا، گڑ گیا، اب سلام تک نہ آگے جائے گا نہ پیچھے جائے گا، تو سب سیدھی رہے گی۔ اور اگر سلام میں کیا نماز کے درمیان میں آگے پیچھے ہوتے رہے تو ساری صفیں خراب ہو جائیں گی اور صورت حال ٹھیک نہیں ہوگی۔ دین کا اہتمام کرنا ضروری ہے، اور وہ حدیث جس کو لوگ غلط سمجھتے ہیں اور وہ حدیث نہیں ہے، یہ بھی یاد رکھو، وہ حدیث نہیں ہے، وہ تو صحابہ کا عمل ہے۔ اور حدیث تو اتنی ہی ہے کہ صفیں سیدھی کرو، اپنی صفیں سیدھی کرو، میں تمہیں پیچھے سے دیکھتا ہوں، حدیث تو اتنی ہی۔ اس پر صحابہ اس طرح عمل کرتے، تو صحابہ کا یہ عمل ہے۔ حدیث کہیں نہیں ہے کہ حضور نے ایسا فرمایا ہو کہ پیر پیر سے ملاؤ، انگلیاں انگلیوں سے ملاؤ، ٹخنا ٹخنے سے ملاؤ، کندھا کندھے سے ملاؤ، حضور نے